بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، یاک نعبد و یاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. سجد وجهی الیک و توکلت علیک منک قوتی و انتصامتی یا رب العالمین. اللہم صلی علی محمد مصطفیٰ و علی المرتضیٰ و علی الائمۃ الطہار و علی حجۃ العمر صاحب زمان و عصر امام الحاضر موجود مولانا شاہ کریم الحسینی، اللہم لک سجدی و طاعتی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم و کل شاہین آسیناہ فی امام مبین. اللہم یا مولانا انت السلام و منک السلام و علیک یرجو السلام. حینا ربنا بالسلام و دخلنا دار السلام. تبارک ربنا و تعالی یا ذی الجلال و الاکرام. اللہم یا مولانا منک موتدی و الیک موتمدی، یاک نعبد و یاک نستعین، یا علی بلطفی قدرکنی، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، علی الامیر المومنین، علی اللہ مولانا شاہ کریم الحسینی، علی امام الحاضر موجود، اللہم لک سجودی و طاعتی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالته والله یسمعک من الناس. لا الہ الا اللہ الحی القیوم، لا الہ الا اللہ الملک المبین، لا الہ الا اللہ الملک الیقین، لا الہ الا اللہ مالک یوم الدین. لا فتح الہ الا سیف الا ذو الفقار. توسل عند المصاحب ملک الحاضر موجود شاہ کریم الحسینی، اللہم لک سجدی و طاعتی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله يد الله فوق ايديهم فمن نكث فانما ينكث لنفسه ومن اوفى بما عهد الله فسيده اجر عظيما. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وسهل امورنا وارزقنا وارحمنا بحق رسولك المكرمين وامتك المطهرين وبحق مولانا امام الحاضر موجود شاہ کریم الحسینی، اللهم لك سجد وطاعتي. بسم الله الرحمن الرحيم. یا الذین آمنوا لا تخونوا اللہ ورسولہ وتخونوا امانتکم وانتم تعلمون. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وسهل امورنا وارزقنا وارحمنا انک علی کل شیء قدیر. یا علی یا محمد یا محمد یا علی، یا علی یا محمد یا محمد یا علی. یا امام زبان یا مولانا انت قوتی و انت سندی و الیک اتکالی، یا حاضر یا موجود شاہ کریم الحسینی، انت الامام الحق المبین، اللہم لک سجد و طاعتی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. علم بحکیم المصطفیٰ و علی المرتضیٰ فاطمۃ الزہرا و الحسن و الحسین. علم بحکیم العلی مولانا حسین مولانا زین العابدین مولانا محمد باقر مولانا جعفر صادق مولانا اسماعیل مولانا محمد بن اسماعیل مولانا وفی احمد مولانا تقی محمد مولانا عزالدین عبداللہ مولانا منادی مولانا قائم مولانا منصور مولانا معز مولانا عزیز مولانا حکم اللہ مولانا ظاہر مولانا مسلم صبی اللہ مولانا نظام مولانا حادی مولانا معتدی مولانا قاہر مولانا اللہ ذکر اسلام مولانا الدین محمد مولانا جلال الدین حسن مولانا اللہ الدین محمد مولانا رکنی حیر شاہ مولانا شمش الدین محمد مولانا قاسم شاہ مولانا اسلام شاہ مولانا محمد بن اسلام شاہ مولانا مستن صبی اللہ مولانا عبدالسلام مولانا غیر مرزا مولانا ابو ذر علی مولانا مرام مرزا مولانا ذوالفقار علی مولانا الدین علی مولانا خلیل علی مولانا نظام مولانا سید علی مولانا حسن علی مولانا قاسم علی مولانا ابو حسن علی مولانا خلیل علی مولانا شاہ حسن علی مولانا شاہ علی شاہ مولانا اکا شاہ سلطان محمد شاہ و بحکیم امام حاضر موجود شاہ کریم الحسینی، رحمنا اغفر لنا انک علی کل شیء قدیر. والحمد للہ رب العالمین. شاہ السلام پی اسلام.